شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد سورة اسراء اور واقعی معراج۔ اللہ تعالی نے اپنے رسولوں کو مختلف معجزات سے نوازا اور ان معجزات میں سے ایک معجزہ الاسراء والمعراج ہے جو اللہ تعالی نے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا۔ ارشاد باری ہے سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير۔ پاک ہے وہ اللہ تعالی جو اپنے بندے کو رات ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصى تک لے گیا جس کے آس پاس ہم نے برکت رکھ دی ہے اس لیے کہ ہم اسے اپنی قدرت کے بعض نمونے دکھائیں۔ یقیناً اللہ تعالی ہی خوب سننے دیکھنے والا ہے۔ اس خداوند معجزہ میں غور و فکر کرنے والا شخص دیکھتا ہے کہ یہ معجزہ بہت سے اسباق اور پند و نصائح پر مشتمل ہے جن میں سے چند کا یہاں ہم ذکر کرتے ہیں۔ اللہ تعالی کی قدرت کاملہ کا بیان۔ اللہ تعالی کا ارادہ ظاہری اسباب وغیرہ کا پابند نہیں ہے۔ ارشاد باری ہے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون۔ وہ جب کبھی کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے اسے اتنا فرما دینا کافی ہے کہ ہو جا، وہ اسی وقت ہو جاتی ہے۔ مشکل کے بعد آسانی اور تنگی کے بعد خوشحالی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے پیغام کی تبلیغ کی راہ میں مشرکین کی طرف سے مختلف قسم کی تکلیفوں کا سامنا کر چکے تو اب صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و تکریم اور تنگی کے بعد آسانی کی مثال بیان کرنے کے لیے الاسراء والمعراج کا واقعہ پیش آیا۔ ارشاد باری ہے فَإِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا۔ بس یقینا مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ مقام ابدیت کی عظمت۔ ارشاد باری ہے فاوحى الى عبده ما اوحى۔ بس اس نے اللہ کے بندے کو وہی پہنچائی جو بھی پہنچائی۔ اللہ کی بندگی ایک شرف ہے اور یہی اللہ کا مقصود اور تمام رسولوں کا پیغام ہے۔ مسجد اقصی کا مقام و مرتبہ۔ مسجد اقصی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر اسراء ختم ہوا اور وہاں سے بلند آسمانوں اور سدرۃ المنتہی کی طرف سفر معراج شروع ہوا۔ یہ مسجد دو قبلوں میں سے پہلا قبلہ اور تیسرا حرم ہے۔ ہم اللہ تعالی سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی اس کی حفاظت کرنے والوں کو ثابت قدم رکھے اور اسے مسلمانوں کو واپس لوٹائے۔ نماز کی اہمیت، اس کی فضیلت اور خصوصیات کا بیان۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر الاسراء والمعراج چھٹے آسمان پر سدرۃ المنتہی کے پاس ختم ہوا تو آپ کو تین چیزیں عطا کی گئیں، پانچ نمازیں، سورۃ بقرہ کی آخری آیات، اور یہ کہ جو شخص اس حالت میں مرے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو تو اس کو بخش دیا جائے گا۔ مختلف ادیان کے درمیان مشترکہ روابط کا بیان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تمام انبیاء ایک ہی باپ سے ایک دوسرے کے بھائی ہیں، ان کی مائیں مختلف ہیں اور ان کا دین ایک ہے، یعنی ان کا ایمان ایک اور شریعتیں مختلف ہوتی ہیں۔ الاسراء والمعراج کی رات تمام انبیاء کرام اکٹھے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی امامت فرمائی، انہوں نے آپ کو خوش آمدید کہا اور آپ کو دعائیں دیں۔ اسباب اختیار کرنا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس پہنچے تو آپ نے براق کو بندھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں نے اسے اسی کڑے کے ساتھ بندھا جس کے ساتھ انبیاء بندھا کرتے تھے۔ سچے اور جھوٹے ایمان والوں کا ظاہر ہونا۔ جس وقت لوگوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کہا کہ تیرا اپنے ساتھی کے بارے میں کیا خیال ہے جو کہ گمان کر رہا ہے کہ اسے رات کو بیت المقدس کی سیر کرائی گئی ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کیا انہوں نے یہ کہا ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں، تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ اگر انہوں نے یہ کہا ہے تو سچ کہا ہے۔ لوگوں نے کہا
کیا تو ان کی اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ وہ رات کو بیت المقدس گیا ہے اور صبح ہونے سے پہلے واپس آ گیا ہے؟ ابو بکر صدیق نے کہا، میں تو ان کی اس سے بھی آگے کی باتوں کی تصدیق کرتا ہوں، میں صبح و شام آسمہ کی باتوں کے بارے میں ان کی تصدیق کرتا ہوں۔ بس اسی وجہ سے آپ کو صدیق کا لقب دیا گیا۔ برادران اسلام، جس طرح سورۃ اسراء نے اس مبارک سفر کو بیان کیا ہے، اسی طرح اس نے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی بھی تلقین کی ہے۔ ارشاد باری ہے، وَقَضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور تیرا پروردگار صاف صاف حکم دے چکا ہے کہ تم اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا۔ اور اللہ تعالیٰ نے ماں کو خصوصی مقام عطا فرمایا ہے، کیونکہ ماں حمل، رضاعت اور تربیت وغیرہ کا بوجھ برداشت کرتی ہے۔ ارشاد باری ہے، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ، ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے متعلق نصیحت کی ہے، اس کی ماں نے دکھ بر دکھ اٹھا کر اسے حمل میں رکھا۔ جس وقت ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری ماں۔ اس نے کہا، اس کے بعد کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری ماں۔ اس نے کہا، اس کے بعد کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری ماں۔ اس نے کہا، اس کے بعد کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرا باپ۔ دین متین نے ماں کے ساتھ حسن سلوک کو اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ قرار دیا ہے۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر جہاد کی اجازت مانگنے لگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا تیری ماں زندہ ہے؟ اس نے کہا، ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واپس لوٹ جا اور اس کے ساتھ حسن سلوک کر۔ اور جب اس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اصرار کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری ہلاکت ہو، اپنی ماں کے قدموں کو تھام، وہی جنت ہے۔ اور ماں کے ساتھ حسن سلوک یہ ہے کہ اس کی عزت و تکریم کی جائے، اس کی احسانات کا بدلہ ادا کیا جائے، اس کو خوشی دی جائے اور اس کی وفات کے بعد اس کے لیے دعائے استغفار کی جائے، اس کی طرف سے صدقہ کیا جائے اور اس کے اہل خانہ اور اس کی سہیلیوں کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سب سے بہترین حسن سلوک یہ ہے کہ اولاد اپنے باپ کے چاہنے والوں سے صلہ رحمی کرے۔ اے اللہ، ہمیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کو بخش دے اور ان پر رحم فرما، اور عالم اسلام کے تمام ممالک کی حفاظت فرما۔ آمین۔